ये थुक ओई सजना जेड़ा खैबर च अली दी अख ते लगा, ये थुक ओई जेड़ा कौड़े खूह च टिका ते मिठा कर देंदा है। और सदके जाए थुक ओई जेड़ा जाफर दी हांडी च पींदा है। ये थुक ओई जेड़ा जाफर दी महबूबा खंदक दा मौका कन तक आंदे ने, सोने मेरे घर रोटी पक रही है, तुसी आ जा जे नाल एक दो साथी ला जे। ते मेरे आका फरमांदे ने सारे लश्कर वाले सुन लो, मेरे जाफर ने तुहाडी सारियां दी दावत पकाई है। घर आ गए रंग उड्डिया उड्डिया, बीवी आंदी है मेरे जाफरा सिर ते साइयां की होया, आंदा है की दसा, आका नूं आखिया सी आप आ जाया जे नाल एक दो साथी ला आया जे। मेरे मुस्तफा ने सारे लश्कर च ऐलान कर दिता है 1200-1400 का लश्कर है, ते बीवी आंदी है मैं मेरे जाफरा परेशान होने की लोड़ नहीं, इस वास्ते असी इंतजाम करांगे आमना दे लाल वास्ते। ते असें ते नबी दी दावत पकाई है, नबी ने सारे लश्कर दी पकाई है, नबी जाने लश्कर जाने ते नबी दा रब जाने। वेला हो गया, आका फरमाते ने मेरे जाबर मेरे आने तो पहले वेखी ना हांडी ना लाया जे, आटा पकाना शुरू ना कराया जे। आका जी ने फरमाया ठीक है, आका तशरीफ ला जाते ने, पक दी हांडी च थुक पा दिता, आको सुभान अल्लाह, गुज्जे आटे च थुक मिला दिता, हांडी पक गई है, रोटियां पक रही ने, 1400 का लश्कर खा रहा जे। अल्लाह जुल जलाल दी कसम है हांडी भी मुकदी नहीं, चुल्ला भी बुझदा, आटा भी मुकदा नहीं, हांडी भी भरी ते आटा भी उंज, सारे लश्करी रज जांदे ने। सारा तकबीर, सारा रिसालत, सारा रिसालत, मेरा पानी, अरे मेरा पीर दा फेरा, तेरे पीर दा फेरा ननकारे पै जांदा ते कख न रहिंदा, मेरे पीर दा फेरा आखो मेरे पीर दा, मेरे पीर दा सदके जावा जिथों लंघदा गया रंग रंग लांदा गया। आल हदीसां तो सुन सजना जे गल्लां सुननियां मदनी पीर दियां, जिदी उमर दी कसम खुदा खावे, जिदियां उंगलियां चन नूं चीर दियां, वजा सा तहज्जुब किस गल दा, पत्थरां चों पानी नित चलदा, पंजा उंगलां चों निकलियां 5 नहरां उंगलियां मेरे पीर दियां, पंजा उंगलां चों निकलियां 5 नहरां उंगलियां मेरे पीर दी। होया एक लेला सवा सरदारे सी, 1200-1300 फौजियां खाने सी, साडे इको मलवाने मुकाने सी, एक लेला सवा सिर दाने सी, 1200-1300 फौजियां खाने सी, ते थुकिया हांडी कनाली दे विच सोने, कुखां निकलियां सारे लश्कीर दियां। आल हदीसां तो सुन सजना जे गल्लां सुननियां मदनी पीर दियां, अज दी उमर दी कसम खुदा खावे, जिदियां उंगलियां चन नूं चीर दियां। मेरा आका घर तो निकल के अगे जांदे ने, अगे जांदे जांदे मेरे पैगंबर अलैहिस्सलाम मदीने दा रुख कीता है, राह विच एक खैमा आ जांदा है, ओदे च एक माई बैठी है, वेरे विच एक बकरी बनी हुई है। आका फरमांदे ने बीबी असी मदीने दे मुसाफिर हां, सानू कुछ खान पीन नूं चाहीदा है। माई आंदी है वे मेरे मेहमानो जिन्ना रावां तो तुसी आए हो, मैं उन्ना रावां तो सदके जावां, पर मेरे घर खान नूं ही कुछ नहीं ते पीन नूं। आका फरमांदे ने माई ओ जेड़ी बकरी बनी है ओ चोक पिया, माई आंदी है दुध नहीं देंदी, आख दुध शाम तक रवाना तो मेरा खामद चरागा ते बकरियां चढ़ान गया है, आएगा लागे ते दुध मैं चो चो के पियावांगी, रजा रजा के पियावांगी। आका फरमांदे ने बीबी असी मदीने दे राही मुसाफिर असा शाम तक किथे खलोना ही, आओ बकरी चो के पिया नहीं ते सानू चोन दी इजाजत ही दे दे। ते मेरे आका वाल माई तक दी है, आंदी है वे मेहमानो तुहाडे चेहरे वेनिया ते कुर्बान जी जान नूं जी करदा, तुहाडीआं गल्लां सुननियां हैरान जान नूं जी करदा है।
میں آنیا دودھ نہیں دیندی تسی آندے ہو چون دی اجازت جاؤ جا کے چون لو جاؤ جا کے ایک گل حافظہ بدیا ہے نوٹ کر لا کلی جنگل چ مائی بیٹھی ہے تے میرا پیر وہابیاں دا پیر چی بولو وہابیاں دا میرا پیر سارے وہابیاں دا پیر جڑا جنگل چ بیٹھی مائی کولو بکریاں چون دی اجازت منگدا ہے تے جی تیرا پیر ہوندا نہ بکری رہندی نہ مائی رہندی میرا ہی پیر بکری چون دی اجازت منگدا کعبہ تے رب دی قسم جے تیرے پیر دا پھیرا پیندا قلعہ بھی خالی تے کوٹھا بھی خالی کیوں بابا نہ مائی رہندی نہ بکری رہندی نہ مائی رہندی نہ ڈبے پیر نو منن والے پیر سپاہی نو منن والے پولیس دے ملازم زینت الاولیاء نے جڑے ایس پی تے تھانے دار دے بوت صاف کردے نے ساری عمر وہ بھی زینت الاولیاء بن جاندے نے ویکھ لو اج پیر سپاہی نو مننے والے اور ڈبے پیر نو مننے والے آؤ میں وہابیاں دا پیر وکھانا آیا جے کعبہ دے رب دی قسم اور نبی دی شاناں سنیا جے تے ساڈے کو سنیا کرو سبحان اللہ انہاں کی سنانے والی تے اپنیاں نہیں مکدیاں انہاں دی شاناں تے اپنیاں نہیں مکدیاں انہاں نبی دی کی سنانی ہے ساڈے غریباں کو سنیا کرو جنہ کائنات میں سرکار ویکھی ہے تے ایک ویکھی لوکاں دی سرکاراں دے تے فلڈ آئے نے مکدیاں ہی نہیں بولو مکدیاں ہی نہیں سرکاراں نے سرکاراں ہی اور میرا تے سارے دا بندے تے تاوے نے سرکاراں نے اور ویکھ لے اگر مدنی مکی سرکار دی گل سننی عظمت سننی ساڈے کولوں سن لا جنہاں دی کائنات دے سرکار ہی ایک آکھو سبحان اللہ آکھو دسا میری سرکار کیڑی یتیم حسین جمیل کریم میری سرکار دیکھنا کھڑی یتیم جمیل حسین کریم حریص علیکم رؤوف الرحیم حریص علیکم رؤوف الرحیم اور رسول امین خلیل کلیم وسیع خطیب طبیب حکیم اور گل سن والی مزمل مدثر معلا مقام مزمل مدثر معلا مقام ایسے نبی پہ ہو لاکھوں سلام ایسے نبی پہ ہو لاکھوں مزمل مدثر معلا مقام رسول خدا پہ ہو لاکھوں سلام اور میرا پیری مائی چون دی اجازت دے دے جاؤ چون لو آقا جا کے میرے نال دیکھے نا آقا میرے جا کے سکے مہینے کئی مہینے دے تھنا نو ہاتھ جا کے لاندے نے کعبہ دے رب دی قسم او تھن دودھ ہو جاندے نے سبحان اللہ دودھ گے مائی برتن لیا مائی آندی ہے کرے کو کھچیا کھچیا دھار نکلی آئی ہونی ہے نکی جی گلاسسی لا کے آندی ہے دودھ نہ بھر جاندی ہے آکھو سبحان اللہ مائی برتن لیا ایک گھر وچ پتیلی پئی ہے جنگل تے بیچاری نے ڈیرا لایا وہ پتیلی لیائی وہ بھی بھر جاندی ہے آکھو سبحان اللہ مائی ہور برتن لیا ایک کجا جا پیا سی وہ بھی چک کے لیائی دودھ نہ وہ بھی بھر جاندا ہے میرے آقا آپ بھی پیندے نے اپنے صدیق نو پیاندے نے عامر بن فہرا نو پیاندے نے عبداللہ بن ریکت نو پیاندے نے مائی نو ہی پیاندے نے وہ پیٹ بھی بھر گئے برتن بھی بھر گئے تے حوالہ بھی بھر گیا تھن بھی بھر گئے آقا تر گئے نے مدینے دے راہی بن گئے نے میں سیرت دیا کتاباں حافظہ بدیو پڑھیا جے میرے نبی دے جان دے بعد وہ بکری 5 سال زندہ نہیں رہی 10 سال زندہ نہیں رہی اللہ ذل جلال دی قسم 18 سال زندہ رہی ہے تے دودھ دیندی رہی ہے اللہ مقام مصطفیٰ مقام
मुस्तफा परवाने मैं दसना चाहना ये मेरा मुस्तफा है किते जज की हसीयत विच बैठा किते सिपा सालार की हसीयत विच बैठा किते सिद्दीक ते अमीन की हसीयत विच बैठा किते ताजर की हसीयत विच बैठा किते मेरा नबी सौदागर की हसीयत विच बैठा किते मेरा पैगंबर मुअल्लिम की हसीयत विच बैठा और किते मेरा मुस्तफा मुहाजिर की हसीयत विच बैठा किते मेरा नबी की हसीयत विच बैठा किते मेरा पैगंबर जेड़ा आ वेख लै एक शब जिंदादार की हसीयत विच बैठा लोग आ रहे ने ते नबी दस रहा नमाज इंज पढ़ ला रोजा इंज रख ला तहज्जुद इंज पढ़ ला मेरा नबी दस रहा दरूद इंज पढ़ ला कुरान इंज पढ़ ला ओए मेरा नबी बैठा इबादत गुजार दी हसीयत विच बैठा और किते मेरा नबी मुबल्लिग ते वाइज दी हसीयत विच बैठा आपदा बदिया सब तो पहली आवाज और सब तो पहली तबलीग जड़ियां सफा दियां पहाड़ियां ते चढ़ के मेरे मुस्तफा ने कीतियां जे ओए ने कूलू ला ये किताब आप हमारे YouTube चैनल अल ईसार 313 से समाअत फरमा रहे हैं। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेरे मुस्तफा ने सब तो पहला जरा ऐलान किया है वो ये कि लोगों कुलू ला इलाहा इल्लल्लाह ए दुनिया दे लोगों ला इलाहा इल्लल्लाह पढ़ लो ला इलाहा इल्लल्लाह पढ़ लो लोकां नूं दस नबी दी पहली वाद की है लोकां नूं दस नबी दी सदाकत की है लोकां नूं दस नबी दी दयानत की है लोकां नूं दस मेरे पैगंबर दी सखावत शुजात की है लोकां नूं दस मेरे पैगंबर दा बचपन की है लोकां नूं दस मेरे नबी दी जवानी की है लोकां नूं दस मेरे पैगंबर दी जलवत खलवत की है लोकां नूं दस मेरे पैगंबर दे रिसालात की ने नबी दा हुस्न की है नबी दा जमाल की है नबी दा कमाल की है लोकां ना वरतिया किवें सी मापियां ना वरतिया किवें सी धीआं बेटियां ना वरतिया किवें सी बीवियां ना वरतिया किवें सी कौम नूं इस बात की जरूरत है चिमटियां दा मजहब नहीं ढोल तपड़ियां दा मजहब नहीं और मेरे नबी दा मजहब किताब सुन्नत दा मजहब है लोकां नूं इस बात की तालीम दे मुस्तफा वाली तालीम दे देना दोस्तां मैं दस रहा वां मेरे आका फरमांदे ने कुलू ला इलाहा दस लाए कहंदे ने दाने भुन के जमीन विच बुन क्यों हल शोर जमीन विच चुन क्यों दाने भुन के जमीन विच बुन क्यों आखदा बदिया असा अपना सौदा पेश अज किया ही ते लोकां दे सौदे भी लगे ने लोकां दे भी वेख ला साडा वेख ला ते परख तेरे जिम्मे ही अज सौन तो पहले किसी नतीजे ते पहुंच के ते फिर सौवी और वेख ला मेरे नबी आंदे ने हाय हाय सदके जावा कुलू ला इलाहा दाने भुल के जमीन च बुन क्यों हल शोर जमीन च चुन क्यों थान छड़ के पूछल चुन क्यों पर ला इलाहा और जरा गज के बोलो शेरा वांगू गज के वज के बोलो पढ़ो ला इलाहा बाबा जी आंदे मोती लभदे नहीं दिया बोर विचों मछली खुशकी रेगिस्तान विचों पुत लभदे नहीं कब्रिस्तान विचों पर ला इलाहा बुझे प्यास न सबनम चौथी हीरे लाल नहीं लभदे टोया थी पापा मोती लभदे नहीं दिया बोर विचों मछली खुशकी रेगिस्तान विचों पुत लभदे नहीं कब्रिस्तान विचों पर ला इलाहा बुझ प्यास
میں شبنم چوتھی ہیرے لال نہیں لب دے ٹویا تھی بابا پت نہیں منگی دے رویا تھی پڑھو لا الہ بجے پیاس میں شبنم چویا تھی ہیرے لال نہیں لب دے ٹویا تھی تے مائی پت نہیں منگی دے مویا تھی پڑھو لا الہ بیٹھا توتا بولے تیری دے نمائی جانی ہے کن تیری دے رو رب دی آس دلیری دے پڑھو لا الہ اچھا دور جیا کوئی ٹیلا نہیں او سونا چند جیا رنگ رنگیلا نہیں تو بابا رب جیا اور وسیلہ نہیں پڑھو لا الہ قولوا لا الہ الا اللہ میرے آقا حال میں دنیا پہ آئے سب تو اچھیاں شانہ پا کے آئے حال میں قبر سے گئے سب تو اچھیاں شانہ پا کے گئے حال میں حشر وچ جان گے سب تو اچھیاں شانہ پا کے جان گے آج میرا نبی قبر سے گیا اچھی بولو نبی قبر سے گیا زندہ ہی گیا ہے قبر سے گئے نے سڑ کے جاوا قبر سے تر گئے نے پر شانہ سب تو اچھیاں پائیاں نے اور جتنے نبی لیٹ گیا میرے رب نے دنیا تے ہی اس زمین جنت کا ٹکڑا بنا دیتا ما بین بیتی و منبری روضۃ من ریاض الجنہ میرے حجرے تو لگ گئے میرے منبر تک جڑی جگہ اور جنت باغاں چ ایک باغ جے اج تساں بھی قبر سے جانا کہ نہیں تساں بھی جانا وارو واری سب نے جانا قبر سے جانا مٹی پہ گئی ہے تو سب تو پہلو سوال ہونا من رب کا من رب کا دوجا ہونا من نبیوں کا بولو من کسی پیر دے متعلق نہیں کسی امام دے متعلق نہیں کسی فقیر دے متعلق نہیں اور کسی شاہ دے متعلق نہیں کسی بادشاہ دے متعلق نہیں کسی شہنشاہ دے متعلق نہیں سن لے تو سوال ہو رہی تو میرے مصطفیٰ دے متعلق من نبیوں کا بولو من رابیاں دے پیر دے متعلق سوال ہو رہی تو صدقے جاواں جدو حشر دے میدان وچ جانا اوتھے بھی سب تو اچھیاں شاناں پانیاں نے میرے مصطفیٰ نے پانیاں نے لوگ مارے آدم کو جان گے جواب مل جائے گا نوح کو جواب جان گے جواب مل جائے گا خلیل اللہ کو جان گے جواب مل جائے گا موسیٰ کلیم اللہ کو جان گے جواب مل جائے گا عیسیٰ کو جان گے جواب مل جائے گا علیہ السلام سارے کو جواب مل جائے گا سب کہیں گی ذهبوا الى محمد اور آج جانا جے تے محمد کو جا اتنے بھی لوگ جان گے اور بابیاں دے پیر کو جان گے آخو الحمدللہ آخو ماشاء اللہ اور آخو سبحان اللہ لے لے تے بھی بابیاں دے پیر کو لے آؤں گے آقا جل لوگ کوثر تے کھلو جاواں گا میرا ممبر حوض کوثر تے ہوئے گا تے میرے ممبر کو صدیق ہوئے گا تے دوجے کنارے تے فاروق ہوئے گا تیجے تے میرا عثمان ہوئے گا چوتھے کنارے تے میرا علی ہوئے گا من رب غزا حد منہم جڑا چواں چو ایک نہ دشمنی رکھے گا میرے حوض کوثر تو پانی نہیں پی سکے گا میرے بھائی حوض کوثر بھی میرے نبی کو وابیاں دے پیر کو آئے صدقے جا پیاندے جان گے لوگ پیندے جان گے جڑا ایک بڑا پی لے گا 50,000 سال تک پیاس لگے گی اور لوگ آن گے میراب لے کے دستاراں لے کے جبے کبے لے کے پان کھا کھا کے لال بلیاں لے کے آن گے تے اللہ کے رسول فرماندے نے حتی یحال بینی و بینہم اللہ میرے
تے انہاں دے درمیان ایک کندھ کھڑی کر دیں گے سونیا تیرے نہیں جڑے تیرے نے انہاں نوں پہائی جا انہاں نوں حوض کوثر ورتائی جا تے جنت سرٹیفکیٹ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. سامعین کرام یہ خطاب آپ ہمارے یوٹیوب چینل الایثار 313 سے سماعت فرما رہے ہیں. ہمارے یوٹیوب چینل الایثار 313 کا وزٹ ضرور فرمائیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. پر مشرق نہیں جو ہونا تے بولا بدتی نہیں ہونا جی نہیں جو ہونا اس واسطے یزدانی تے آندا اور ساریاں ڈنڈیاں چھڈ دے ساریاں پگ ڈنڈیاں چھڈ دے ساریاں نسبتاں چھڈ دے سارے رولے کھپ چھڈ دے اے کھپاں سپاں چھڈ دے ڈپاں چھڈ دے آ جا نہ قرآن والا آ جا میں اس جی ٹی روڈ تے چلان آیا ہوں جہاں جی ٹی روڈ تے شہرائے اعظم اتوں نکل کے مکے مدینے ہو گئے نبی دے حوضے کوثر تے جاندی ہے تے رب دی جنت وچ جاندی ہے. اس واسطے مولا محمد نو چھڈیا گزارا نہیں ہونا تے کوئی پیر تیرا سہارا او توڑی نو چھڈ دے لسوڑی نو چھڈ دے زمانے دی ساری بسوڑی نو چھڈ دے پر آقا چھڈیا گزارا نہیں ہونا محمد نو چھڈیا گزارا. اب میں سر دے دل جدو تو پلے ستاونے ہوئے کوئی پیر تیرا نظری نہیں ہونا دربان جنت دے کنڈا نہیں لانا تو جب تک محمدی سارا نہیں ہونا بولو محمد نو چھڈیا گزارا نہیں ہونا کوئی پیر تیرا. وقت بڑا ہو گیا ہے یار زندہ صحبت باقی محبت نہ دعا کر لے. الحمدللہ رب العالمین والعاقبۃ للمتقین. کوئی بغیر دعا نہ جائے. والصلاۃ والسلام علی سید المرسلین. مولا کریم اپنی توحید دی سمجھ عطا فرما اپنے پیغمبر علیہ السلام دا سچا تابعدار بنا. اللہ عظیم الشان جلسہ جنہ کروایا انہاں دے گھراں نوں آباد فرما. اللہ اتنا بڑا جلسہ جنہ نے کروایا اللہ نے کاروبار آباد فرما. اللہ مسلک الحدیث دا بول بالا تے چرچا فرما. اللہ میرے مسلک دا غلبہ فرما. اللہ تیرا دا ٹائم نہ بندیاں دی جوڑیاں فضل تے رحمت نہ بھر دے. اللہ جڑے بیمار نے صحت کاملہ عطا فرما. اللہ جڑے بے اولاد نے نیک اولاد عطا فرما. اللہ دس تیرا دروازہ چھڈ کے اے وہابی کے دروازے پہ جان اگر تو نے میرا مقدر نہ بدلا بتا تیری کامل نظر کس لیے ہے. اگر تیرے دیوانے یوں لوٹ جائے یہ در کس لیے ہے یہ در کس لیے ہے. صلی اللہ علیہ محمد و آلہ اجمعین.